الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وشفيع المذنبين أبي القاسم محمد. فأما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كلامه المتين وخطابه الحميد وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. ان الدين عند الله الاسلام. عبادت میں اضافہ فرما لیں، درود پاک سارے مل کے پڑھ لیں. اللهم صل علی محمد وعلى محمد. وقت محدود ہے اور جیسے کہ اللہ محدود ہے، آپ اباب جو میرے سامنے تشریف رکھتے، میں چاہ رہا ہوں کہ آپ انہیں لمحات میں میرے ساتھ مربوط ہو جائیں، تاکہ مختصر لیکن جامع گفتگو آپ کے ساتھ، جو اب آپ سننے کے موڈ میں ہیں، میں چاہ رہا ہوں کہ چھلکتی ہوئی پرخلوص سلامات پڑھ لیں. دو تین لفظ ہیں جن کی تشریح ان چند منٹوں میں مجھے عرض کرنی ہے. 10:50 میں گفتگو کو شروع کر رہا ہوں اور 11:10 تک زیادہ سے زیادہ میں پڑھتا ہوں، تو 10:50 سے 11:10 تک یعنی 15-20 منٹ کے اندر حاضری مکمل کرنی ہے. عربی دو تین لفظ ہیں، ایک لفظ ہے مستحب، ایک لفظ ہے واجب، ایک لفظ ہے اوجب. میری خواہش ہے کہ میں چند لفظوں میں ان الفاظ کی تشریح کر سکوں. مستحب کسے کہتے ہیں، واجب کسے کہتے ہیں، اور جب کسے کہتے ہیں. اب اگر تھوڑا سا روحا کریں ماشاءاللہ تو زندہ لوگوں کے سامنے زندہ ہستیوں کا ذکر کرنے لگا. مستحب کیا ہے؟ قرآن کو تو سی آئے کہ وہ بے بال رہے احسان، والدین کے ساتھ احسان کرو اس نے سلوک سے. مستحب بتانے چاہ، اگر آپ نفلی نماز پڑھنے لگے ہیں یا پڑھ رہے ہیں، یعنی آپ تہجد کے نوافل میں کھڑے رات نصف شب کا تہجد کا وقت اور ماں نے پکارا، تو نماز توڑ کے ماں کی بات پر جواب دو، یہ ہے مستحب. اور والدین کے درمیان کہ مستحب نماز. اچھا چلو یہ پہلے اور میں قرض کر دوں. آپ نماز پڑھنا چاہتے، بخار ہے، طبیعت خراب ہے، اٹھے وضو کرنے کے لیے والد نے ٹوک دی کہ بیٹا تیری طبیعت نہ ساز ہے، لہذا تو نماز نہ پڑھ. آپ اب اگر پڑھے تو گناہ ہوگا، اس لیے کہ نماز شب تہجد واجب نہیں مستحب ہے. اچھا فرق میں بتانے جا رہا ہوں، فجر کے لیے آپ اٹھے اسی کو آپ نے پھر کہا دیں تو یہ ٹھیک نہیں آئے نہ پڑھ، آپ نے رکنا کیونکہ فجر واجب ہے اور باپ کا اختیار مستحب عبادت تک ہے. اگر آپ یہاں تک پہنچ گئے تو میں آپ کو سوچوں سے پہلے آپ کو نتیجہ دینا چاہ رہا ہوں. مسجد نبوی نبیوں کے نبی کے ساتھ سجدے میں کوئی نفل نہیں پڑھ رہا میرا رسول، واجب نماز ہے. پشت میں حسین آتے ہیں، اپنا پیارا میرا حبیب نماز روکتے ہیں. تو عزیزان محترم، مستحب کسے کہتے ہیں، واجب کسے کہتے ہیں، ماں باپ کسے کہتے ہیں، حسین کسے کہتے ہیں؟ جو مستحب کے اوپر انہیں ماں باپ کہتے ہیں، اللہ کہتے ہیں.
इन पहलू में ताकि अंदर से और जब क्लियर हो जाए वाजिब क्या है, जान बचानी वाजिब है। आपकी तकलीफ में किसी परेशानी में जान बचानी वाजिब है। हजरत अम्मार यासिर इन्हें मक्के वालों ने पकड़ लिया। मशहूर मैं बात करने जा रहा हूं और शायद लोगों को दिया तो मैंने चाह के चलो चंद मिनटों में ही खास मैसेज जो है वो पहुंच। अम्मार यासिर को मक्के वालों ने पकड़ लिया, वो हज के लिए गए थे, पकड़ लिया उन्होंने अजियत थी मार रहे थे और उनके मुंह से कुफ्रिया कलिमात कहलवाता चाह कि तुम कहोगे मुसलमान नहीं हो, अल्लाह ही नहीं है, जो भी थी। अब इतना मार रहे हैं वो तो उनकी सांसें टूट गई। उस कैफियत में उन्होंने जबरन जनाब अम्मार यासिर के मुंह से वो कुफ्रिया कलिमात कहलवा और जनाब अम्मार यासिर तकिये के आलम ने वो नफ़ बोल दिए जो वो सुनना चाह रहे, उन्होंने छोड़ दिया। जब छोड़ दिया तो मदीने एंटर हो गए तो आंखों में शर्मिंदगी है, आप परेशान है। मैं कीमती बात करूंगा, मैं आपका वक्त नहीं जाया करना चाह रहा, परेशान है। जो ही नबी पाक तक पहुंचे नजरें झुकी हुई है। मेरे सरकार ने फरमाया कि तो जाने मोहम्मद मुस्तफा ने बात की कौन वखा ने सरकार जो तो सुखा ने हसनैन के नाता ने पाक सैयदा के बाबा ने अली कबीर ने कौन वखा के मालिक नबी ने कहा। अब शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं, जो तूने किया उस पर तुझे शर्मिंदा होने की जरूरत नहीं। तू कल भी अल्लाह की बारगाह में कबूल था, आज भी कबूल है। और दलील क्या थी मेरे नबी ने कि जान बचानी वाजिब था, तूने वाजिब अमल किया है। अब शिया रह गए किरदार का मसला और सीरिक लोग बैठे हो शहीद अम्मार यासिर जंगे सफीद में मैदान में जाता है। अब जवानी भी नहीं बुढ़ापा है और अब आज जान नहीं बचा रहा, मैदान से हाथ नहीं रहा मेरे जंग देखिए सफीद में जान पेश कर रहा है। और शहादत होती है मैं कहूं अम्मार कल जान बचाना वाजिब था, आज तूने जान बचाई। अब आजाई एक वाजिब होता है, एक वाजिब होता है, जान बचाना वाजिब है। अली की विलायत वाजिब है। वाजिब पर कुछ चीजें वाजिब से भी बुलंद होती है। खुदा की कसम दीन क्या है, वक्त ही नहीं कि कुछ नस किया जा सके। किस आलम दीन से पूछो कि दीन क्या है और किस शरीयत की किताब से पूछो कि दीन क्या है। जब मुझे हुक्म ही हुआ कि 12-14 मिनटों के अंदर गुफ्तगू को तमाम करना है तो फिर आसानी के लिए हम फलस्तीन के इस खत्ते के रहने वाले लोग आओ किसी फकीर तुलेख से पूछते हैं दीन क्या, ताकि अगर वो हमारे दीन से पूछते हैं तो उसूल दीन फुरूए दीन तो ही अगर हुकूमत इमामत कियामत नमाज रोज वो बड़ी तफसील है। इसलिए चूंकि वक्त को तमाम करना है नतीजा पेश करना है लिहाजा आइए मौला हमारे भाई अहमद साहब की इस काबिश कोशिश को इस नसीबे पाक की ड्यूटी को मौला कबूल फरमाए, उनकी दुआएं मुस्तजाब हो जाए। मौला हमारे अजीम रहनुमा जनाब के बड़े जी भी सुन सैयद हसन अब्बास साहब मौला इनके तोफी का भी खैर में इजाफा फरमाए। ऐसा भाइयों में ये ड्यूटियां आजादी सरदार की तरफ से जो सरसों से जा रही है सारी में और आप सबके चलते में करीब खालिद वाले को बोल रहा दीन क्या है। मैं नस किया गया कि हम दीन की कुतुब से और उलमाए किराम से दीन पूछना और सीखना शुरू करें तो जिंदगी अब गुजर जाएंगी और मुकम्मल नहीं होगा। इसलिए मैंने चाहा कि थोड़े वक्त में आप आसानियों के लिए हम किसी फकीर से पूछते दीन क्या, जब मैं कहना किसी दुर्वेश से किसी वली से पूछते दीन क्या है तो जहन में क्या अल्लाह तक के काले करके पटके वाले ये जारी जारी करने वाले जब से शबाद कलंदर की तरफ
توجہ جاتی ہے ادھر جائے گی. میں آپ کو بتا دوں ہم پر جہاں بہت سے الزام ہے وہاں یہ بھی الزام ہے کہ جی یہ اللہ کا نام کم لیتے ہیں, نبی کا نام کم لیتے ہیں اور علی کا نام زیادہ لیتے ہیں. تو کمال یہ ہے کہ لائف بات چل رہی ہے اور میں لائف پوری دنیا میں اس الزام کی تبدیل کے اندر اس الزام کو تسلیم کرتا ہوں کہ یہ سچ ہے کہ ہم اللہ نبی کی نسبت علی کا نام زیادہ دیتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر توحید و نبوت اللہ مصطفیٰ اگر نماز ہے تو اس نماز کے وضو کو علی کہتے ہیں, نماز کے وضو کو علی کہتے ہیں. سامنے محترم کس فقیر سے پوچھا جائے چلو بغیر ویزے کے اجمیر چلتے ہیں, خواجہ محمود بن چشتی اجمیر, ان سے پوچھے خواجہ آپ بتائیں کہ دین کیا, خواجہ فرماتے بڑی آسانی سے جھٹ سے فرمانے سے کہ کہا تو ہے میں نے روائی ہوں دین نسل حسین, تھوڑی سی غلط سنا دین حسین ہے. اچھا ہم خطبہ تو جب تقاریر میں کوئی ایسی بات کرے جو مجھے آسانی سے نکل گیا ان کے چہروں سے محسوس ہو جائے بات قبول نہیں فرمائی گئی تو ہم کہتے ہیں میرا مطلب ہے یہ کہ تھوڑا ہم آسان جملہ بولتے ہیں. جب خواجہ نے کہا بڑے شریف کہ دین اصل حسین تو وہ یوں سر اٹھائے, یہ نہیں کہہ رہے کہ دین اصل محمد, یہ نہیں کہہ رہے کہ دین اصل اہل ہے, یہ نہیں کہہ رہے کہ دین اصل صحابہ, دین اصل حسین. تو حاضر کا میرا مطلب ہے دین بنا اصل حسین, دین کو بنا کہنے والا حسین ہے. زیر ہاؤس میں میں آپ آپ سے پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ بنا کب لی جاتی ہے, جب کوئی خطرہ ہو جب کوئی حملہ ہو. اچھا خواجہ یہ تو آپ نے بتا دیا کہ دین کو بنا دینے والا حسین ہے, دین پر حملہ کس نے کیا کہ جو دین کو پناہ دینی پڑی حسین کی آوازیں انہیں چار قسموں میں کہا ہے سردار مذاق دس در بستے یزید, دو چیزیں طے ہو گئی میرے جنگ کے میں بہت لمبے سے جو پوری دنیا میں میں بتائی کہ چینل کے ذریعے پہنچانا چاہ رہا ہوں, دین کو پناہ دینے والا حسین, دین پر حملہ کرنے والا یزید. آج دور میں لوگ کہتے ہیں اتحاد ہونا چاہیے, فرقہ پرستی فرقہ واری کی ہوا ختم ہونی چاہیے تاکہ اسلام میں یگانگت آئے اتحاد آئے, میں بھی یہی چاہتا ہوں. لہذا میں ایک پیغام اس مجلس کی وساطت سے پوری دنیا میں دینا چاہ رہا ہوں کہ اگر چاہتے ہو کہ امن ہو جائے اتفاق ہو جائے اتحاد ہو جائے تو آپ چھوڑو یہ ٹائٹل کہ بڑے بڑے نام جامع مسجد فلاں شیعہ جامع مسجد فلاں اہل مدینہ جامع اشرفیہ جامع فلاں یہ تمام ٹائٹل مساجد کے درسگاہوں کے مدرسوں کے ختم کر کے پورے پاکستان میں ایک ہی بورڈ ہر مسجد ہر مدرسے کے باہر لگا دو, دین اسلام پناہ دینے والا. میں دیکھنا کون چپ رہتا کون بولتا ہے, دین اسلام پناہ دینے والا حسین حملہ کرنے والا شدید, پھر خود ہی دیکھ لینا درود کس پہ آتا ہے. سر دے دیا یزید کے ہاتھوں میں, ہاتھ میں خدا کی قسم شیعہ لبادے میں بھی کچھ لوگ شیعت کے خلاف کام کرنا شروع ہو گئے ہیں. تو کوئی ایسی بات نہیں, ہمارے اساتذہ علماء نے جو باتیں اہل حدیثوں کو ہمارے علیہ السلام بھائی علیہ سنت انہیں دیوبند مسلم کے لوگوں کو مولوی صاحبان کو جو جواب دیے تھے وہی ہم صاحب امامہ اور جواب دینے کے لیے تیار ہیں. وہ جواب بھی کہیں کھو نہیں گئے, وہی جواب موجود ہے جو کہہ دیا جاتا ہے. لوگ ہمیں ایک کلپ دکھاتے ہو, میں یہ ویڈیو بڑی وائرل ہوئی ہے نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری
ساتھیہ برابط ہے علم شرائع. چلو یہ بات میں اور عرض کروں, نماز جنازہ کے حوالے سے. اب یہ کوئی نمبر اگر سنن بھائی علیہ السلام میں سن رہا تو وہ اس سے متعلق بات نہیں ہے, یہ ہم جو سن رہے ہم آپس میں ایک دوسرے کچھ کہہ رہے ہیں. نماز جنازہ کی پانچ تکلیفیں ہیں, فکر ہے, جافی ہے, علم شرائع میں شیخ سن علیحدہ وہ فرماتے ہیں مخصوص سے کسی نے پوچھا کہ مولا یہ نماز جنازہ کی تکلیفیں پانچ کیوں ہیں, اور کے ساتھ اس نے کہا کہ اس سے مراد یہ ہے کہ چونکہ نمازیں پانچ ہیں, جن کی نمازیں پانچ ہیں تو اس لیے پانچ تکبیر ہے کہ ایک ایک نماز کی ایک تکبیر ہے. تو میں تو درست کہا شیر ان پانچ تکبیروں کا ساتھ ہوتا ہے. مخدوم نے فرمایا ان پانچ تکبیروں کا باطن یہ ہے کہ پانچ ارکان دین. وہ کہتا مولا کون سا, یہ علم شرائع کے لفظ ہے, عشاء کے سبق میں ان لفظوں کو نقل کیا. وہ فرماتے ہیں میں نے بہت بڑا میسج کنوے کرنا ہے اس واقعے کے ذریعے شاید اس کو نقل کر رہے ہیں. فرماتے ہیں امام نے فرمایا پہلی تکبیر رکن نماز سے متعلق ہے, دوسری تکبیر زکات ہے, زکات سے متعلق ہے, تیسری تکبیر روزہ, چوتھی تکبیر حج. ایک مرتبہ سارے پھر سن لے کہ جو نماز جنازہ ہے فکائے جا سکی جاتی میں اس کر رہا ہوں. اور یہ شیعوں سے میرا خطاب ہے, چاہے کوئی شیعہ ہو یا چاہے کوئی نام نہاد شیعہ ہو, پانچ تکبیر نماز جنازہ. پہلی تکبیر معصوم فرماتے ہیں ان شرائط کے ساتھ فرماتے ہیں کہ پہلی تکبیر رکن نماز سے متعلق ہے, دوسری تکبیر زکات سے متعلق ہے, تیسری تکبیر رمضان کی نمائندگی کر رہی ہے, چوتھی تکبیر حج, یعنی نماز زکات روزہ حج. امام فرمایا پانچویں تکبیر ہمارے دادا علی کی ولایت کی تصدیق کر رہی ہے. تو میرا یہی پیغام ہے, اتنا بھی بلائے دینے سے ٹینشن لیتا ہے اثر میں امام بابا لکھتا ہے نماز اس نے بھی جاتی اور طریقے میں پڑھنی ہے, پھر نصیحت کر کے پڑے کہ میری تکبیر چار رکھ, میری نماز جنازہ چار تکبیر کی ہونی چاہیے. بڑی سلامات آئے نبی کی دار پر وائرل ہوا, اب گھوم گھوم کے تو ہم تک پہنچ رہا ہے. لوگ کہتے ہیں دیکھو جی یہ آپ کے اپنے صاحب ہے, لوگ کہہ رہے ہیں کہ جو حسین نے کیا وہ آپ نہیں کرتے اور جو حسین کے ساتھ کیا گیا ہے وہ آپ کرتے ہیں, یعنی حسین کو چھڑیاں ماری گئی تو آپ اپنے آپ کو چھڑیاں مارتے ہیں, یعنی خون بہاتے ہیں. پیچھے بات لوگ ہمیں دکھا رہے تھے تو ہمارے پاس یہی میڈیا ہے میں جسے حسین اور یہی ہمارے پاس چینل ہے میں جسے حسین, اسی پر ہم جواب عرض کر سکتے ہیں. بڑے بڑے جواب میڈیا سے بھی آ رہے ہیں ہم محسوس کو, تو میں نے کہا ہم تو لاہور میں بیٹھے ہیں تو لاہور میں لاہور والے کو جواب نہ دیا جائے تو یہ ہمارے لیے تصدیق کی بات ہے. تو بس یہ دو لفظوں میں بات کو تمام کرنا ہے تو آپ کو سلامت رکھے, اور یہ تو دلوں میں علی ہو تو پھر خود بخود سلسلے چلتے ہیں. میں کل منگلہ ڈیم منگلہ کروں گی, وہاں باپ ڈائک میں جس پڑھ رہا تھا تو زیادہ تر ایل جی وہاں پہ کلاس میں بیٹھے تھے. میں نے کہا جو آپ کے بڑے بڑے دیو ہے کیپٹن میں ہوتے ہیں ان کی تاریں ہوتی ہیں جو بائک کو چلتی تو ان کے اوپر ایک تار چلتی جس کا آگے بھی کہیں کنیکشن نہیں ہوتا پیچھے بھی نہیں ہوتا, تو وہ کس لیے ہے؟ وہ ہے آسمانی بجلی سے, یہ جو تاروں میں بجلی ہے اس کو بچانے کے لیے. اس کا مطلب ہے بجلی سے بھی بچانے کے لیے, بجلی سے بھی بجلی کو بچانے کے لیے کسی کی ضرورت پڑتی ہے. تو بجلی سے بجلی کو بچانے کے لیے ہم نظر میں کچھ کہنا چاہ رہے ہیں, میں بدل کے کہہ رہا ہوں نارائن. تو وہ میں کہہ رہا ہوں جو کہا گیا کہ مطلب یہ ماتم یا
یہ مجلس کی زدائیاں ان کے خلاف کہا جا رہا ہے جو کیا وہ نہیں کرتے. اور پھر وہ صاحب نام لیتے ہیں کہ جی حزب اللہ دیکھے, حسن نصر اللہ دیکھے, وہ کر رہے ہیں جو حسین نے کیا, یعنی یزیدیوں سے لڑائی کی, جنگ کی یزیدیوں سے ٹکرایا, تو حسن نصر اللہ وہ کام کر رہے ہیں جو حسین نے کیا, یعنی ظالموں سے ٹکرانا, یزیدیوں سے ٹکرانا, اور حزب اللہ وہ کر رہے ہیں. تو میں کہتا ہوں بڑی اچھی بات ہے, میں پھر یہی کہتا ہوں کیا کر حسن نصر اللہ کی تعریف کر رہے ہیں, حزب اللہ کی تعریف کر رہے ہیں کہ وہ یزیدیوں سے ٹکرا رہے ہیں, جو انہیں گمراہ کر رہے ہیں. تو پھر امیر مختار کی شان میں پتہ نہیں کر رہی ہوں پہنچ رہا ہے. جی جو حسین نے کیا وہ نہیں کرتے, اور جو حسین کے ساتھ کیا گیا وہ کرتے ہیں, یعنی عزاداریوں کے خلاف وہ صاحب کرتے ہیں. آئیے, میں ہمارے علماء نے یہ بات لکھی ہے بہار الانوار میں, علامہ مجلسی آپ فرماتے ہیں کہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ عزاداری کیا ہے. جنگ تو ملنی ہے, یہ عزاداری خدا کا وعدہ ہے. آپ مجھ سے پوچھے عزاداری حسین کیا, عزاداری حسین کی جو عزاداری ہے یہ خدا کا وعدہ ہے. اور وعدہ کس کا, تو خود قرآن میں کہتا ہے بہوف بن عہدی, کہ اپنے عہد پورے کرو, اپنا وعدہ نبھاؤ. اور جتنے بھی وعدے ہیں وہ واقعے کے بعد ہوئے تھے. یعنی اللہ نے وعدہ کیا کہ نوح کشتی بنا, جو کشتی میں سوار ہوگا وہ نجات پائے گا. تو پہلے کشتی بنی, طوفان آیا, پھر وہ جو سوار تھے وہ پار ہوئے. یعنی وعدہ بعد میں پورا ہوتا ہے, واقعے کے بعد. اللہ نے کہا ابراہیم خود کو آگ میں چھوڑ دینا, میں بچاؤں گا. پہلے آگ میں چھوڑ دیا, پھر ابراہیم کو بچایا. یعنی جتنے بھی وعدے ہیں, مومن سے وعدہ کہ دعا پوری کروں گا, قبول کروں گا. مومن نے دعا کی, بعد میں قبول ہوئی. خدا کی قسم اللہ تعالی کے حسین ایسا وعدہ ہے جو اللہ نے واقع سے پہلے اللہ دیا. اللہ کا مطلب سے یہ فکر لکھتے ہیں کہ اسی کربلا کی سرزمین پر ابھی واقعہ نہیں ہوا, اسی کربلا کی سرزمین پر نکلا حضرت موسیٰ تو ان کے پیروں سے خون نکلا, حضرت عیسیٰ گزرے تو ان کے ماتھے سے خون نکلا. جب ان نبیوں کے پیروں سے, ماتھے سے, جسم سے خون نکلا تو ان کا اے ہمارے اللہ یہ کیا ہے, یہ خون کیوں نکلا؟ آواز ہے اس لیے کہ یہاں میرے حسین کا خون نکلا ہے. پر خون حسین کے گرنے سے پہلے اللہ وعدہ پورا کر رہا ہے, عزاداری کروا رہا ہے. تو آپ عزاداری کے خلاف کہ جی یہ کیسے ہو, یہ کیسے. آئیے, میں چیلنج کر رہا ہوں. میں پاک بی بی عمر مظاہر کی بھی, شام والی بی بی علی کی بڑی بیٹی کا پتھروں کا ماتم, تجھے تیرے شیعہ کے ناموں سے دکھاتا ہوں. ہمارے لیے تو وہ مسئلہ رہا ہے. آئیے میں بتاتا ہوں امام سجاد نے کہاں کہاں خون پیش کیا ہے عزاداری حسین کے لیے, ولایت لینے کے لیے. ایک بڑی بات کو آپ چھوٹی بات کر کے پیش کرتے ہیں کہ جی کربلا کا سارا واقعہ جن نماز کے لیے ہوا. ایک بندہ کہے کہ جی پرویز رائے سمنا باد کا وزیر اعلی, تو وہ کھینچ کے گئے گا میں پورے پنجاب کا. تو کیا خوبصورت بات ہے کہ حسین نے دین کی وفا کے لیے کیا, اس میں نماز بھی آ جاتی ہے, اس میں سبھی کچھ آ جاتا. تو عزیزان محترم دیکھیں پھر حسین نے کس کے لیے کیا. جب سارے سال تن سے جدا ہو گئے, جب محرم کا دن گزر گیا, مغرب کا وقت ہے, یشیا جدو میں لفظ موجود ہے کہ کربلا میں لشکر شیعہ میں سے کسی نے اذان دینی شروع کی. جب اشہد ان لا الہ الا اللہ, اشہد ان محمد رسول اللہ یہ کہا, تو پھر کچے سے بدن سے پتھروں کے ٹھیر سے آواز آئی اشہد ان علی ولی اللہ.
जब करीब आके देखा गया तो पता चला कि नाशा हुसैन है। हुसैन ने बता दिया कि विलायत अली के लिए तो मैंने सर कटवाया था। तो अजीजा ने मोहतरम, मैं आखिर में सिर्फ इतना कहकर मैं सर के जाने आ रहा हूं, मैं सिर्फ इतना आखिर में कहूंगा कि हजरत नूह को ऐसा तो सलाम, जब उनका बेटा आगे नौजवान शियों आपके लिए लिहाज में छोड़ा, आज का बेटा पहाड़ी में चढ़ गया नूह का बेटा और पानी बढ़ता जा रहा। जब वो बेटे की हद तक आया तो जनाब नूह ने अल्लाह से कहा, कुरान कह रहा है, अमर अल्लाह नबी मिना हली, अल्लाह मेरा बेटा है, मेरी आहल से है, मेरा बेटा मेरी आहल से है। अंबिया की बीवियां कोई बात खिलाफ हो सकती है, नाफरमान हो सकती है, लेकिन बात किरदार नहीं हो सकती। बेटा नूह का था, लेकिन कुरान कह रहा तेरा नहीं, अल्लाह कह रहा तेरे रिवायत में आया था। अल्लाह कहता नहीं समझना ये तेरी हाथ से नहीं, ये तेरा नहीं, हालांकि बेटा नूह का था, लेकिन अल्लाह कह रहा तेरा नहीं, क्योंकि ये तेरे अकीदे में नहीं। मैं कहना चाह रहा हूं इन आदमियों लगातार ये हुसैन और मातम और मातमियों इनके खिलाफ बोलना छोड़ दीजिए, वरना ये शिया काम दुनिया को बता देगी हमारा नहीं है। सलामत रही गुफ्तगु तमाम हो गई है। अजीजा में मोहतरम, आखिर में बस मैं इतना कहना चाह रहा हूं, मेरा जी चाह रहा है कि मुझे हुक्म आया कि जी आप चंद मिनट और पढ़ लें, तो मैं बताना चाह रहा हूं हुसैन क्या, हुसैन कौन है। आखिर में अगर मिजाज मतलब नागवार न गुजरे तो आखिरी दो मिनट आप देना चाह रहा हूं हुसैन क्या। चल किस जुबान से मैं बताऊं हुसैन क्या, यानी खतीब कौन हो और मिलना कैसा हो। मौजूद है हुसैन, अब मौजूद हुसैन। अच्छा मैं चलो चंद मिनट ये भी बताता हूं, मैं कभी नहीं कहता कि ये मैं मिम्बरे हुसैन रसूल में बैठा हूं, ये खुतबा मौलवी साहब कहते हैं ना, अहले सुन्नत भी कहते हैं, अहले शी भी कुछ लोग कहते हैं जी, मैं मिम्बरे रसूल में बैठा हूं, मिम्बरे रसूल में ये कह रहा हूं, खुदा कसम मैं कहता हूं, आपकी नजरिए जितना करना चाह रहा हूं, मैं नहीं कहता इसे मिम्बरे रसूल, मैं कहता हूं मिम्बरे हुसैन ने तो कहता क्यों तरीक हूं, अगर ये मिम्बरे रसूल है अब मैं इस पर चल बैठू तो फिर लान तो हम मिम्बरे रसूल पर या अली आ सकता है या हसन आ सकता है या तो ये मिम्बरे हुसैनियत है। तो कैसा मिम्बर हो इस पर बताया जाए हुसैन क्या, आखिरी लफ्ज़ में जिनमें बताना है कि हुसैन क्या। आइए मिलते हैं देखिए, मेरा जी चाहता है मिम्बर भी खास हो खतीब भी खास हो। हुसैन मक्का में आए हरम बाग में हज के लिए, तवाफ कर रहे हैं देखा हाजी के लोग में कातिल आ गए हैं, तो लजपाल हुसैन ने मौला अब्बास को बुलाया और जनाब अब्बास ने कहा, अब्बास इन दुश्मनों को इन हाजियों को इन कातिलों को तू बता हुसैन क्या है। अगर जितने आप अब्बास बैठे हैं अभी दूसरा भी होना तो साथ ही मेरे फिक्रे हैं, अगर इजाजत दे तो मेरा जी चाहता है मैं राजी की जुबान में बताऊं हुसैन क्या। यही बात खत्म हो जाती है और ऋषि बहुत ही खत्म में ये मौला अब्बास का खुतबा मौजूद है। लेकिन जी ठीक हो चलिए शुक्रिया पंडित सलमान माहिर नबी की रात सारी ये वो लाइव कर रहे हैं। बस जल्दी जल्दी जो हुक्म हो गया मैं जब आप देखें जिन अहबाब का इंतजार था वो तशरीफ ले आए, आप जुमला सुने अब्बास काबे की छत में खड़े हो गए हाजियों को बता रहे हैं हुसैन क्या था, यानी मिंबर कैसा, काबे की छत मिंबर है, खतीब गाजी है। और एक बहुत बड़े आलिम ने फिक्र कहते हैं, वो कहते हैं अब्बास काबे की छत पे ऐसे खड़ा था जैसे इमाम बारगाह की छत में आलम होता है और फरमाता है अल्हम्दुलिल्लाह अल्लज़ी शरफ़ हाज़र नहीं था दिक्कतों में अभी। गाजी कहते हम यूसुफ अल्लाह की जिसने इस घर को शरफ बख्शा उसके बाप के कदमों से
بس جی تم نے کہنا تم تو دیور ہی بدل گئے. جب دیور بدلے تو جناب عباس نے کہا میں تو بازی یہ تو حاجی ہے یہ تو نمازی ہو یہ تو روزہ دار آپ نے کافر کہہ رہے ہیں. فرمایا جن کی زمینوں میں تم گہری ہو تو کعبے کی دیوار کے ساتھ بھی لگے ہو تو کافر ہوتے ہیں. بس ایک فکرہ دعا کے لیے بس مجھے پڑھنا ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے. یہ شب شب شہادت مولا سجاد ہے. صرف ایک فکر کہہ چکے وقت نہیں ہے کتنا کہتا ہوں. یہ وہ امام ہے کہ جب مولا علی کی شہادت کا وقت قریب تھا تو میرے علی نے بلایا حسین کو بلایا عباس کو. مولا عباس کا ہاتھ حسین کے ہاتھ میں دے کے کہا عباس تو حسین کے حوالے. حسین کہتے ہیں بابا میں کس کے حوالے. یوں خطرے کی طرف پکڑ گیا آواز ہے میری پتہ دار تھی زینب ایک بار باہر آ بی بی کریم تابوت بھی سامنے جی بسم اللہ. بی بی جب باہر آئی تو اس وقت مولا علی نے کہا ہاتھ بڑھا. بی بی نے ہاتھ بڑھایا تو حسین کہا پاک بی بی کے ہاتھ میں دے کے علی کہتے ہیں حسین تو زینب کے حوالے. شام والی بی بی کہتے ہیں بابا مردوں کی ذمہ داری یا نصیحت ہے عورتوں کو کی جاتی ہے. میں تیرے پردہ دار تھی ہوں تو نے میرے ذمہ لگایا حسین اب یہ بتا میں کس کے حوالے. جب تک میں کس کے حوالے علی کہتے کہا میرا دو سال بدل جا. مولا عباس نے مولا سجاد کو اٹھا کے جاتے کے سینے میں لے جایا چھوٹا سا ہاتھ سجاد کا پھپھی کا ہاتھ مولا سجاد کے ہاتھ میں دے کے امام علی کہتے ہیں زینب کو سجاد کے حوالے. سجاد کہتا دادا میں کس کے حوالے کا نام کا سب سے بڑا حبیب. چپ کر گیا دو منٹ کے بعد علی آسمان کا رخ کر کے کہتے ہیں سجاد کا میرا نام حوالے.